बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बानिए तंजीम की तहरीक दीनदारी के दो पेशरू और दो रोशन चराग अल्लामा सैयद ज़ीशान हैदर जवादी और रईसुल वाइज़ीन मौलाना सैयद करार हुसैन वाइस का मुख्तसर तारुफ। कुछ शख्सियात वक्त से आगे चलती हैं, उनका हर लफ्ज़ हर कदम एक तारीख़ी सिलसिले का संग-मील बन जाता है। आज हम बात कर रहे हैं दो ऐसे ही रूहानी चरागों की, अल्लामा सैयद ज़ीशान हैदर जवादी और रईसुल वाइज़ीन मौलाना सैयद करार हुसैन की, जो तहरीक दीनदारी में खतीब आज़म मौलाना सैयद ग़ुलाम अस्करी के दस्तो बाजू थे। मेरे हाथ में इदारे तंज़ मकातिब का ये हिंदी मासिक आप देख सकते हैं। ये सन 2000 में इदारे तंज़ मकातिब से शाया हुआ था, जिसके फ्रंट पे ही सरकार अल्लामा जवादी अलैहि मक़ामा की तस्वीर है। इसी फ्रंट के पीछे बानी तंजीम अल्लामा ग़ुलाम अस्करी अलैहि मक़ामा का एक बहुत ही खूबसूरत जुमला अल्लामा जवादी के सिलसिले में नक़ल है कि मैं जिस कदर भी खुदा का शुक्र अदा करूँ कम है कि ज़फ़रुल मिल्लत की ज़िंदगी ही में मुझे ऐसी शख्सियत मिल गई जिसका इल्म व अमल मेरे लिए हर तरह बाइस इत्मीनान, जिनकी रफ़ाक़त में खुदाई रंग, जो नशर उलूम मोहम्मद व आले मोहम्मद में हमराह, जिनका मिशन एक, हदफ मुअय्यन, अंदाज़ और सलीक़ा अलग अलग, मगर दीन की खिदमत में हमेशा साथ। हुसैन साहब क़िबला मुनाजरे के आदमी थे, मुनाजरे का लहजा था, मुनाजराना तबीयत थी। और अल्लामा जवादी नरम तबीयत, नर खू और मुदल्लल और नरम अंदाज से गुफ्तगू करने वाले। करारी इलाहाबाद की सरजमीन पर 22 रजब सन 1357 हिजरी को अल्लामा सैयद ज़ीशान हैदर जवादी ने आंखें खोली, जिनके इल्म की रोशनी पूरी दुनिया में फैली। रईसुल वाइज़ीन की विलादत 4 जमादी-उस-सानिया सन 1356 हिजरी को ज़िला आज़मगढ़ के मौज़ा मीरपुर में हुई, जिनकी मुनफरिद खिताबत से एक आलम फैज़याब हुआ। बनारस की इल्मी और अदबी सरजमीन ने रईसुल वाइज़ीन को परवान चढ़ाया तो लखनऊ की नज़ाकतों ने संवारा। दूसरी तरफ अल्लामा सैयद ज़ीशान हैदर जवादी ने इब्तदाई तालीम वतन करारी से शुरू की। लखनऊ के मारूफ मदरसे जामिया नाज़मिया में इल्मी मदारिज तय किए। नाज़मिया की हम लोगों की तालिब इल्माना ज़िंदगी थी तो वो मुझसे सिर्फ एक दर्जा पीछे थे। अगर मैं मौलवी में हूँ मौलवी बे में तो मौलवी अलिफ में हूँ, अगर आलिम बे में हूँ तो आलिम अलिफ में, अगर मैं काबिल में हूँ तो वो आलिम में वगैरह। खिला हुआ चेहरा मौलाना ज़ीशान हैदर साहब का, हर एक से हंस के मुस्कुरा के बात करना, तेज़ी से इधर आए तेज़ी से उधर गए, अभी इस क्लास में जाना है, अभी उस क्लास में जाना है, अभी ये किताब है वो किताब है। अगर हम सामने नज़र आ गए जल्दी से दबाना, सलाम कर लिया, हमने उनको जवाब दे लिया, ये सब तरीक़ा रहता है। बहुत मोहब्बत है। तालिब इल्माना ज़िंदगी नाज़मिया की ख़त्म हुई और फिर हम लोग मुंतशिर हो। फिर नजफ़ के फ़िक़ही माहौल में आला इल्मी मदारिज तय करने का इरादा किया। बचपन से ही दोनों का शौक़ था पढ़ना, लिखना और समझना। दोनों तहरीर व तकरीर के सुरमा करार पाए, लेकिन मशहूर है, एक किताब से रिश्ता बनाता गया, दूसरा मिंबर से आवाज़ उठाता गया। मोहतरम सरकार रईसुल वाइज़ीन क्या अक्सर उनकी रब्तो आमद रही और मैंने देखा। मोहतरम सरकार रईसुल वाइज़ीन बानी तंजीम का काफ़ी एहतराम करते थे और किसी भी एतबार से वो बानी तंजीम के सिलसिले में उनकी कोशिशों पर पर्दा नहीं डालना चाहते थे। उनकी तमाम कोशिशों को लोगों के सामने और अपनी नशिस्तों में भी वो उजागर करते थे। मोहतरम सरकार रईसुल वाइज़ीन की जो ज़िंदगी मैंने अपने बचपने में देखी और जो शऊर संभाला, घर में उनको या लिखते पढ़ते देखा या कुरान करीम से उनकी काफ़ी मोहब्बत थी। माह मुबारक रमज़ान में वो कुरान करीम की तिलावत करते थे, रात भर तिलावत करते थे या कुछ लिखते रहते थे। घर में जब भी वो आते थे और घर में जब खाली होते थे मजालिस से वो फारिग होने के बाद, तो मैंने उनको कभी बैठा हुआ नहीं पाया। घरेलू ज़िंदगी में भी मोहतरम सरकार रईसुल वाइज़ीन काफ़ी सिरे रहम के कायल थे और वो घर वालों का हाथ यानी बटाना यानी तक़सीम कार जिसको कहते हैं, उनके कामों में वो मसरूफ़ होते। रईसुल वाइज़ीन वतन में इब्तदाई तालीम के बाद सन 1947 ईस्वी में मदरसे जवादिया बनारस पहुँचे,
جہاں بچپن سے نوجوانی تک سرکار ظفر الملت کے زیر تعلیم و تربیت رہے۔ فخر الافاضل کرنے کے بعد آپ نے مدرسۃ الواعظین لکھنؤ میں داخلہ لیا۔ امتحانات تقریری خطابت کے اس میں کرار صاحب بھی بہت اچھے تھے، یہاں تک کہ جب سالانہ جلسے مسعود وائزین کے پٹنے میں ہوئے تو ہمارا ان کا ساتھ تھا، اور ہم بھی بحیثیت مقرر کے ہمارے تمام سینئر وائزین کے درمیان، جن میں مولانا غلام عسکری صاحب تھے، مولانا خود ظہور صاحب تھے، کاظم رضا صاحب تھے، مولانا شیخ رضوان صاحب تھے، یہ سب مولانا غلام عسکری صاحب کی جماعت میں تھے۔ تو سبھی میں ایک جذبہ تھا خطابت کا، اور اس کو مسعود وائزین نے بہت ہی طاقت دی۔ اس طرح مولانا کرار صاحب بحیثیت مصنف کے بہت اچھے تھے، مقرر کے بھی بہت اچھے تھے، اور اپنی علمی تعلیمی زندگی میں خوش مذاقی میں بھی ہمارا ان کا متعدد جگہوں پر ساتھ ہوا، کانودر جاتے ہوئے وہاں احمد آباد جاتے ہوئے دہلی سے یا اور جگہوں۔ وہاں کی تعلیم مکمل کرنے کے بعد آپ نے کئی سال تک مدرسۃ الواعظین کی جانب سے تبلیغی خدمات انجام دیں۔ پھر آپ نے خطابت کے لیے ہندوستان کے تمام تر علاقوں کے ساتھ ساتھ مختلف ممالک کا بھی سفر کیا۔ علامہ سید ذیشان حیدر جوادی کو نجف اشرف نے آیت اللہ سید محمد باقر الصدر، آیت اللہ خوئی اور آیت اللہ محسن حکیم جیسے بزرگ اساتذہ کی رہنمائی نصیب ہوئی۔ علامہ جوادی نے ظاہر شہید باقر الصدر کے نمایاں ترین شاگردوں میں، آیت اللہ خوئی کے شاگردوں میں جامع ترین شخصیت تھی ہندوستان میں، اور اب ویسی کوئی شخصیت ان کی وفات کے بعد ڈھونڈنے نہیں ملتی، اور اس سے پہلے بھی بہت دور تک ان کی طرح سے جامع شخصیت نہیں دیکھنے کو ملتی جو اتنی جامع ہوں۔ ان کے وجود کے بارے میں عظمتوں کا خود دنیا جانتی ہے، ساتھ اب ان کی عظمتوں کے بارے میں اور لوگوں نے گفتگو کی ہوگی، اور بتانے کی ضرورت بھی نہیں ہے، سورج کو روشنی نہیں دکھائی جاتی، چراغ نہیں دکھائی۔ شہید صدر کتاب لکھ رہے تھے اقتصادنا فلسفتنا، تو لکھتے نہیں تھے، وہ بولتے تھے، شاگرد ان کے لکھا کرتے تھے۔ مرحوم علامہ جوادی فرماتے کہ ہمارا کام تھا اوراق کا جمع کرنا، ہم جمع کرتے تھے، ان کو سیٹ کرتے تھے، اور جب مکمل ہو گئی یہ کتابیں تو ہم نے 2 فائلیں بنا کر دی ان کو۔ تو شہید نے کہا کہ یہ دوسری فائل کیسی ہے؟ تو میں نے کہا کہ ایک تو وہ کتاب ہے عربی میں جو لوگوں نے جمع کیا آپ کے شاگردوں نے، دوسرا اس کا اردو میں ترجمہ ہے۔ جب میں نے دوسری فائل دی جس کا اردو میں ترجمہ تھا، شہید نے دیکھنے کے بعد ایک جملہ کہا تمام طالب علموں کو خطاب کرتے ہوئے کہ اگر مجھے اردو زبان آتی ہوتی تو اس سے جلدی میں بھی ترجمہ نہیں کر سکتا تھا۔ علامہ جوادی اعلی اللہ مقامہ کو ہم نے نزدیک سے جو دیکھا تو قم میں دیکھا۔ قم المقدس میں آتے تھے، اور ان کا زیادہ تر رابطہ مولانا صفی صاحب جو موجودہ سیکریٹری ادارے مساجد کے سے رہا، اور یہ وہ افراد تھے جن کو وہ بلاتے بھی تھے، جب وہ پہنچتے تھے تو بلاتے بھی تھے، اور اگر ہم میں سے کوئی ایک نہیں پہنچا ہے یا تاخیر ہوئی ہے تو وہ پوچھتے بھی تھے کہ فلاں نہیں آیا، فلاں نہیں آیا۔ مولانا ذیشان حیدر جوادی صاحب قبلہ کی فکر میں ایک ترقی تھی، ارتقاء۔ ایک پانی ٹھہرا ہوا ہوتا ہے، ایک پانی وہ ہے جو جاری ہوتا ہے۔ مولانا ذیشان حیدر جوادی صاحب کی جو فکر تھی وہ جاری پانی کی طرح تھی۔ قم میں بھی آتے تھے تو مختلف چیزیں بیان کرتے تھے، اور طلاب کرام کو مختلف کاموں کی طرف متوجہ بھی کرتے تھے۔ رئیس الواعظین کے زور خطابت کے ساتھ آپ کے زور قلم کا بھی دنیا نے لوہا مانا۔ رئیس الواعظین کو عام طور پہ لوگ خطیب اور اہل قلم تو جانتے ہیں، لیکن ان کی علمی عظمت کو نہیں جانتے ہیں۔ میں اس بات کو اطمینان کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ ہندوستان میں فقہ اور رجال اور اس طرح کی چیزوں کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، اصول فقہ کی، لیکن یہاں عقائد، کلام، تاریخ، ان چیزوں کی بہت ضرورت پڑتی ہے، لہذا اس کے تحت یہاں کے علماء تیار ہوتے تھے، خطبہ تیار ہوتے تھے۔ رئیس الواعظین اپنے دور کے ماہر ترین لوگوں میں تھے، تاریخ کے، کلام کے، عقائد کے، اور بہترین انداز میں پیغام رسانی کا ان میں صلاحیت موجود تھی۔ خالص غیر شیعہ مجمع میں گفتگو کریں تو ان سے بہتر گفتگو کوئی نہیں کرتا تھا، اور خالص شیعہ مجمع میں گفتگو کریں تو ان سے بہتر کوئی گفتگو اور خطابت نہیں کرتا تھا، اور ان کا قلم بھی بہت
ایک خاص لہجے کا مالک تھا، ان کی خطابت کا لہجہ خاص لہجہ تھا۔ آپ کی درجنوں معرکۃ الآراء تصانیف میں ملیکۃ العرب، ام المؤمنین عائشہ، حابیل قابیل، نور و نار، سازش، تاریخ الشیعہ، باغی اور تحفہ غدیر وغیرہ خاص طور پر قابل ذکر ہیں۔ مذہب کے اور ہمارے قوم کے دو علمی جس کو کہتے ہیں ستون، جو پلرز جو تھے، وہ ایک علامہ ذیشان حیدر جوادی علیہ مقامہ اور دوسرے رئیس الواعظین جناب مولانا کرار حسین صاحب علیہ مقامہ، کہ جو واقعی ایک پلر کی حیثیت رکھتے تھے اور ایک ستون کی حیثیت رکھتے تھے، کہ جنہوں نے بہترین خدمتیں کی انہوں نے، اور آج بھی ان کی بہترین کتابیں جو ہیں وہ آج بھی موجود ہیں۔ ان کے علامہ ذیشان حیدر جوادی صاحب نے جتنی کتابیں لکھی ہیں، واقعی جتنی وہ لکھ گئے ہیں ان سب کا پڑھنا مشکل ہو رہا ہے، اور کلام حسین صاحب جتنا لکھ گئے ہیں اس کو نہیں پڑھنا، اس کا مشکل ہو رہا ہے۔ تو یہی اندازہ ہوتا ہے جس کو آپ پڑھ نہیں پا رہے، کس طرح سے زحمتیں کر کے راتوں کو جاگ جاگ کر انہوں نے کتابیں تحریر فرمائی ہو، کتابیں لکھی ہو۔ علم صرف حاصل کرنا ان کا مقصد نہیں تھا، بلکہ اس علم کو قوم تک پہنچانا ان کا مشن تھا۔ اس جذبے کے ساتھ دونوں بزرگ اپنی زندگی کا ایک اہم حصہ تنظیم المکاتب کے لیے وقف کر دیتے ہیں۔ خطیب اعظم علامہ سید غلام عسکری اللہ مقامہ نے رئیس الواعظین مولانا سید کرار حسین وائز علیہ الرحمہ کے ساتھ دینے کے وعدے کے بعد ہی تنظیم المکاتب کے قیام کیا۔ رئیس الواعظین اللہ مقامہ اور علامہ جوادی اللہ مقامہ ان افراد میں ہیں کہ بانی تنظیم نے جس دن ادارہ شروع کیا ہے، یہ سب ان کے ٹیم میں پہلے سے شامل تھے اور ہر قدم پر ان کے ساتھ تھے۔ علامہ تھوڑا کم وقت دے پاتے تھے، لیکن رئیس الواعظین تو ہر وقت ہر جگہ ہمیشہ مجھے ساتھ دکھائی دیے۔ جب تک بانی تنظیم زندہ تھے، علامہ کو اتنا احساس نہیں تھا کہ بہت ان کی ضرورت ہے، دور سے وہ سب کچھ کرتے تھے جو مجھے بھی شاید پوری طرح خبر نہیں۔ لیکن میں یہ جانتا ہوں کہ بانی تنظیم کی وفات کے بعد سے علامہ جوانی نے طے کر لیا تھا اور سمجھ لیا تھا کہ ان کے اوپر ساری ذمہ داری سے داری کی ہے، اور ان دونوں حضرات نے اپنی پوری زندگی ادارے کی خدمت میں لگائی، ادارے کے کاموں میں لگائی، ادارے کو آگے بڑھانے میں لگائی۔ کہ ادارے تنظیم مکاتب کے لیے، بلکہ میں یوں کہہ سکتا ہوں کہ بانی تنظیم مولانا غلام عسکری علیہ اللہ مقامہ کے شانہ بشانہ اور ان کے قوت فاضل مولانا غلام عسکری علیہ اللہ مقامہ کو رئیس الواعظین نے اپنا شاگرد مانا، اور یہ بات ان کی زندگی اور ان کے طرز اور ان کے طریقۂ کار سے بھی محسوس ہوتی تھی اور دوسرے لوگوں سے بھی سنا گیا۔ 11 اگست سن 1968 عیسوی کو ایشیا کے اس منفرد اور عظیم ادارے کی جو پہلی کمیٹی بنی، اس میں یہ دونوں حضرات بنیادی رکن تھے۔ خطیب اعظم سیکریٹری، رئیس الواعظین کو جوائنٹ سیکریٹری معین کیا گیا۔ رئیس الواعظین مولانا کرار حسین وائز اور سرکار علامہ جوادی تنظیم کے صرف حامی ہی نہیں، اس کے ستون تھے۔ یہ دو عظیم شخصیتیں تنظیم المکاتب کے دو ستون کی حیثیت رکھتی ہیں۔ دونوں کا بانی تنظیم سے بالکل وہی رشتہ تھا جو بھائیوں کا رشتہ ہوتا ہے۔ چھوٹے بھائی کی طرح رئیس الواعظین تھے، اور چھوٹے بھائی اور برابر کے بھائی کے بیچ کی اگر کوئی چیز ہو تو علامہ جوادی تھے۔ رئیس الواعظین مشیر بھی تھے اور بغیر مشورے کے مطیع مطلق تھے بانی تنظیم کے۔ علامہ جوادی بہترین مشیر بھی تھے، اور دونوں کے رشتہ لکھا ہے میں نے کہ علامہ جوادی کے لیے بانی تنظیم کہتے تھے کہ یہ دینی کاموں میں یہ عالم ہے میرے لیے، اور علامہ جوادی کہتے تھے کہ بانی تنظیم سماجی کاموں میں میرے لیے عالم ہے۔ دلوں کو جیتنے والے، زبان سے نہیں عمل سے کام کرنے والے۔ علامہ جوادی نے بھی بہت کچھ سہا ہے اور بہت کچھ ان کو جھیلنا پڑا ہے۔ چنانچہ یہاں کے ایک مدرسے میں جانے کے سلسلے میں وہ اور علامہ تقی الحیدری صاحب علیہ اللہ مقامہ جو میرے استاد تھے، وہ دونوں جا رہے تھے، اور ایک شخص لوگ بھڑکائے ہوئے تھے، لوگوں کو بھڑکا دیا گیا تھا۔ چنانچہ ہاتھ میں ہاکی لیے ہوئے وہ سلام بظاہر کر رہا تھا، لیکن ہاکی سے اشارہ کر رہا تھا کہ اس کے ذریعے سے تمہاری توہین کی جائے گی۔ چنانچہ اس منظر کو بھی ان دونوں نے برداشت کر لیا، لہٰذا چاہے وہ علامہ جوادی ہوں، چاہے وہ رئیس الواعظین ہوں، اور چاہے وہ خود خطیب اعظم ہوں کہ جو اس مشن کو لے کر چلے تھے یا میر کارواں تھے
क्या क्या सहना पड़ा है और क्या क्या झेलना पड़ा। खतीब आजम की वफ़ात के बाद रईसुल वाइज़ीन सेक्रेटरी हुए। मौलाना सादत हुसैन ताबासरा ने जब इदारे की सदारत छोड़ी तो अल्लामा सैयद ज़ीशान हैदर जवादी जो नायब सदर थे सदर हुए और रईसुल वाइज़ीन नायब सदर हुए। 1994 में इदारे तंजीम मुकातिब पहुंचा तो ज़ाहिर है ये वो ज़माना था जिस दौर में इदारे तंजीम में ये बुज़ुर्ग हस्तियाँ तशरीफ़ लाती थीं, बिलखुसूस उन अय्याम में जब बानी तंजीम खतीब आदम मौलाना ग़ुलाम अस्करी अलैहि मक़ामा की सालाना याद के उन्वान से ख़ुद उनके अपने वतन कस्बा बिजनौर ज़िला लखनऊ में मजालिस रज़ा का अहतमाम होता था। क्या रौनक होती थी, और उसमें खुतबा भी अल्लामा जवादी और रईसुल वाइज़ीन और दीगर बुज़ुर्ग शख्सियात, तो इन्हें बहुत ही नज़दीक से देखने का मौका मिलता था। ये दोनों दोस्त थे, लेकिन इनकी दोस्ती सिर्फ साथी नहीं थी, वो तंजीम के लिए एक रूह की तरह काम करते थे। हर प्लान में मशवरा, हर सफ़र में शामिल। जवादी साहब का कलम इतना मजबूत और इल्म से मालामाल था कि हर तहरीर में तजल्ली थी। आपकी सैकड़ों किताबें उर्दू दां तबके को तादेर फैज़ पहुँचाती रहेंगी। मुफस्सिर कुरान पाक, शारह नहजुल बलागा अल्लामा जवादी ने ज़िक्र फ़िक्र, मुताले कुरान, उसूल व फ़ुरू जैसी कुतुब से सादा ज़बान में अमीक मतालिब पेश कर मकतब तशय्युअ के पैगाम को पहुँचाया, तो अपनी गिरा कदर तसानीफ़ व तराजिम के ज़रिए दुनियाए इल्म में अपना ऐसा मुमताज़ मकाम बनाया जिसकी नज़ीर बआसानी मुमकिन नहीं। आज अगर तंजीमुल मुकातिब हज़ारों बच्चों तक तालीम पहुँचा रहा है तो इसमें इन बुज़ुर्गों का हिस्सा है जिन्होंने इस पेड़ को पानी दिया। कर्रार साहब की आवाज़ और जवादी साहब के अफ़कार दोनों आज भी तंजीम की हर तामीर में गूंजती हैं। उनका इल्म, उनकी खिदमत और उनकी दीन से वफ़ादारी आज भी तंजीमुल मुकातिब की पहचान है। इल्म और इबलाग के ये दो सितारे, एक कलम एक आवाज़, आज भी रोशन है। उनकी दोस्ती, उनका मिशन और उनका खुलूस हर दौर के लिए मिसाल बन गया है।